من قبل هدى للناس وانزل الفرقان. تورات انجیل کو اللہ نے پہلے پیدا کی نازل فرمایا اور وہ لوگوں کے لیے ہدایت تھی، ایسی اللہ نے قرآن مجید کو نازل فرمایا، یہ بھی فرقان ہے، حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب ہے. ان الذین کفروا بآیات اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی آیات سے انکار کیا، کفر کیا، لہم عذاب شدید، ان کے لیے شدید عذاب ہے. واللہ عزیز ذو انتقام، اور اللہ بہت زبردست ہے اور ذو انتقام بدلہ لینے والا ہے. وہ تمام اعمال کا بدلہ دیتا بھی ہے لیتا بھی ہے، اچھے اعمال کا بدلہ جزا کے ساتھ، برے اعمال کا بدلہ سزا کے ساتھ، اس کو انتقام کہا گیا. ان اللہ لا یخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، بے شک اللہ وہ ذات گرامی ہے کہ اس سے نہ چھپتی ہے کوئی چیز آسمانوں میں اور نہ زمین میں، ہر چیز اس کے سامنے ہے. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، اور وہی ہے جو تمہیں ماؤں کے پیٹوں میں تمہاری صورت گری کرتا ہے. یصور وہ تصویر بناتا ہے، صورت اللہ کی صفات میں سے ایک صفت المصور ہے کہ وہ صورت گر ہے اور وہ انسان کی تصویر بناتا ہے، اس کو صورت عطا فرما دیتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ انسان جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اور اس کو 40 دن گزر جاتے ہیں تو اللہ اس کی صورت گری یوں فرماتے ہیں کہ ایک فرشتہ بھیجتے ہیں جو بچے پہ ہاتھ پھیر کے اس کو انسان کی شکل بنا دیتا ہے، اور اس میں روح ڈال دیتا ہے. اور پھر یہ کہ وہ فرشتہ انسان کو پڑھ کے سنا دیتا ہے کہ بچے تمہاری اتنی عمر ہوگی. اتنے سال، اتنے مہینے، اتنے دن، اتنے گھنٹے، اتنے منٹ، اتنے سیکنڈ تمہاری عمر اللہ نے تمہیں عطا کر دی. اور یہ کہ اللہ نے تمہارے لیے ایک بجٹ مقرر کر دیا ہے تمہاری پوری زندگی کا، اس کو نصیب کہتے ہیں. یہ تمہارا حصہ ہے، یہ تمہارا نصیب ہے، یہ تمہیں مل کے رہے گا. اتنے کروڑ، اتنے لاکھ، اتنے ہزار، اتنے روپے، اور ساتھ اتنے ٹیڈی پیسے، یہ تمہیں مل کے رہیں گے. نہ عمر میں کمی بیشی ہو سکتی ہے، نہ نصیب میں، رزق میں کمی بیشی، یہ لکھے لکھا ہے. یہاں آپ کی خدمت میں ایک واقعہ پیش کروں، کبھی اللہ نے موقع دیا تو میں وہ کروں گا، مگر اس کے لیے ذرا سے اہتمام چاہیے. مکہ میں ایک ڈیمونسٹریشن میں نے دی تھی ماہرین قانون کے سامنے اور سائنسدانوں کے سامنے، وہ صرف آپ کو زبانی بتا دیتا. میرے بس میں اگر ہو تو میں وہ ساری تصویریں قرآن مجید کے اندر لگا دوں، لیکن اس پہ چونکہ اعتراض ہو جائے گا اس لیے وہ تصویریں میں لگاؤں گا نہیں. میرے پاس تصویریں ہیں، وہ کتابوں میں بھی چھپ گئی ہیں، میڈیکل کی کتابوں میں وہ تصویریں اب چھپ گئی ہیں. بچے کی تصویر جب وہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، پہلے ہفتے میں، دوسرے ہفتے میں، تیسرے ہفتے میں، چوتھے ہفتے میں،
پہلے ہفتے میں تو ایک وہ ایسی لکیر سی نظر آتی ہے, ایک چھوٹا نقطہ اور ہلکی سی لکیر. دوسرے ہفتے میں آپ کہتے ہیں کہ کوئی یہ چھوٹا سا کیڑا پھر رہا ہے. تیسرے ہفتے میں آپ یوں محسوس کریں گے کہ جیسے وہ کوئی بڑا کیڑا پھر رہا ہو, رینگتا ہوا گلہری. پانچویں ہفتے میں آپ کو ایسے نظر آئے گا جیسے کہ کوئی چوہے قسم کی چیز پھر رہی ہے. میں نے یہ کیا کہ لوگوں سے کہا کہ یہ بتاؤ یہ کس کی تصویر ہے, بتایا انہیں کہ یہ تو فلاں ہے, یہ صاحب یہ کیڑا ہے, یہ گلہری ہے, یہ چوہا ہے, یہ فلاں ہے, یہ فلاں. اچھا چھٹے ہفتے میں جب ہم نے دکھائی ہو تو سب نے کہا یہ انسان ہے. تو اس وقت میں نے یہ حدیث پڑھ کے سنائی کہ چھٹے ہفتے میں 40 دن جب ہو جاتے ہیں تو اللہ کا فرشتہ آ کے اس کو انسان کی شکل بنا دیتا. یصورکم فی الارحام, جس شکل میں بھی ہوتے ہو اللہ تمہاری صورت گری بنا دیتا ہے. جیسے آنکھ بنانی ہو ویسی بنا دیتا ہے, جیسے کان بنانے ہو ویسے بنا دیتا ہے. جس جس چیز کو جہاں جہاں جیسے بنانا ہو وہ اس کی صورت گری کر دیتا ہے. اور عزیزان گرامی, کبھی گر غور کریں اس صورت گری پہ, اس میں ایسے ایسے کمالات ہیں. کبھی آپ نے یہ غور کیا کہ یہ جو ہم جسم اٹھائے پھرتے ہیں, لیے پھرتے ہیں, یہ ایک چھوٹا سا پلانٹ ہے. اور کبھی اس پلانٹ کی قیمت ہم نے نہیں لگائی, اور اگر لگانے بیٹھ جائیں تو بہت پریشان ہو جائیں. کسی سے کہیے نا کہ یار میرے دونوں گردے فیل ہو رہے ہیں, تم دو گردے ہیں تمہارے پاس, آدھے گردے سے کام چل سکتا ہے, ایک گردہ مجھے دے دو. دیکھو وہ کیا قیمت لگاتا ہے. کسی سے کہے کہ دیکھو یار میری نظر ختم ہو گئی ہے, تمہارے پاس دو آنکھیں ہیں, ایک آنکھ تمہارا کام چل سکتا ہے, ایک آنکھ مجھے ٹرانسپلانٹ ادھر کروا دو. دیکھو وہ اس ایک آنکھ کے کیا مانگتا ہے تم سے. انسانی جسم کا ایک ایک عضو اگر آپ قیمت لگانے بیٹھیں, جگر کی, دل کی, دماغ کی, تو ہزاروں میں نہیں, لاکھوں میں نہیں, اربوں میں نہیں, کھربوں میں اس ایک چھوٹے سے پلانٹ کی قیمت بنتی ہے. ہم قدر نہ کریں تو اپنی, یہ جو اٹھائے اس کو کہہ دوں یصورکم فی الارحام, جیسے چاہتا ہے وہ تمہارا پلانٹ بنا کے تمہیں دے دیتا ہے. یہ اور ہر جگہ ایسا آرکیٹیکٹ ہے کہ ہر جگہ نیا نمونہ, ہر جگہ نیا نمونہ, نئی آواز, نئی شکل, نئی چال ڈھال, جسم کے نیا اتار چڑھاؤ, نیا ڈیزائن. اور فرمایا کہ وہی ہے جو تمہیں بناتا ہے اور تمہاری تصویر گری کرتا ہے جیسے وہ چاہتا ہے. لا الہ الا ہو, اب یہ سارا کچھ اسی نے ہی کیا ہے تو پھر بھولنا نہیں, عبادت صرف اسی کا حق ہے, اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. پہلی بات فرمائی کہ اس سے چھپا ہوا کچھ نہیں, آسمانوں میں, زمینوں میں, تمہارے جسموں میں, تمہارے دلوں میں, ارادوں میں. دوسری بات یہ فرمائے کہ اسی نے تو تمہیں بنایا ہے. سورہ الملک میں کہ الا یعلم من خلق, دیکھو یہ بات مت, کیا الا یعلم من خلق, کیا وہ جس نے پیدا کیا ہے وہی نہیں جانتا کہ تم کیا ہو, تمہاری ضرورت کیا ہے اور تمہاری مشینری کو کیسے چلانا ہے. یار ایک آپ پلانٹ خرید کے لاتے ہیں, کوئی مشینری خرید کے لاتے ہیں, کوئی الیکٹرانکس کا, کوئی آپ ٹیپ ریکارڈر, کوئی تو ساتھ اس کے لٹریچر ملتا ہے آپ کو, جس میں کہا جاتا ہے کہ دیکھو بھائی اس کو یوں استعمال کرنا ہے, اس کو آئل فلاں دینا ہے, اس کو
یہ احتیاط ہے، یہ کام کرنا ہے، یہ کام نہیں کرنا ہے، یہ کون کرتا ہے؟ اس لیے کہ اس نے مشینری بنائی ہے. اب جو وہ لٹریچر دے رہا ہے، آپ اس لٹریچر کے مطابق اس مشینری کو استعمال کریں گے تو مشینری چلے گی، ورنہ بیٹھ جائے گی، ضائع ہو جائے گی. فرماتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ تمہاری مشینری کیا ہے، یہ تمہارا جسم، تمہاری جان، تمہاری روح، اور اس کے لیے جو لٹریچر ہم دے رہے ہیں نا تو یہ ہے قرآن مجید. اس مشینری کو اس لٹریچر کے مطابق استعمال کرو گے تو ٹھیک چلے گی، اور اس کو ہم نے کہا کہ اس کو یہ تیل دے دو یہی دینا ہے، یہ خوراک دے دو یہی دینی ہے، اور دیکھو یہ ہرگز نہیں دینی ہے لحم الخنزیر، یہ شراب ہرگز نہیں دینی ہے، اس کو مشینی خراب ہو جائے گی. تو لٹریچر اللہ نے دے دیا ہے ایک مشینری، ایک پلانٹ بنانے کے بعد اگر اس لٹریچر کے مطابق نہیں چلاؤ گے، ان تعلیمات کے مطابق، تو مشینری جو ہے وہ خراب ہو جائے گی، کام نہیں دے گی. فرمایا پھر اسی کی اطاعت کرو، وہی عبادت کے لائق ہے. والعزیز الحکیم، وہ زبردست ہے، وہ حکمت والا. هو الذی انزل علیک الکتاب، وہی ذات گرامی ہے جس نے تم پہ کتاب نازل فرمائی. منہ آیات محکمات، اس میں کچھ تو ایسی کتابیں آیات ہیں جو محکمات ہیں، پکی پکی آیتیں. محکمات جیسے میں نے عرض کیا تھوڑی دیر پہلے، وہ آیات ہیں جن میں کہ آفاق و انفس کی بدیہی باتیں بیان کی جاتی ہیں، مسلمات خیر و شر سے متعلق، قطعیات یقینیات، ایسی باتیں جو انسانی فطرت کے اندر پہلے سے محکم ہیں، پختہ ہیں، فطرت انسانی ان کے صحیح ہونے کی خود گواہی دیتی ہے. یہ معروف ہے، یہ منکر ہے. معروف کیا ہوتا ہے؟ وہ جسے سب لوگ صحیح کہیں. منکر کیا ہوتا ہے؟ وہ جسے سب لوگ برا کہیں. یہ کیا ہے؟ یہ فطرت انسانی کا ایک مقابلہ. تو بند کرنا اس کو. تو محکمات، وہ باتیں جو اتنی محکم ہوتی ہیں کہ انسانی فطرت کا حصہ ہوتی ہیں. ان کے مقابلے میں متشابہات، میں کہ اللہ نے آپ پہ کتاب نازل کی اور اس میں کچھ آیات ایسی ہیں جو محکمات ہیں. ہن ام الکتاب، یہ جو محکمات ہیں یہ ام الکتاب ہے، یہ کتاب کی ماں ہیں، اصل جان یہی ہے، اصل منبع و مرکز یہی ہے، معیار یہی ہے. جو کچھ تم دنیا میں کرو گے ان کی بنیاد پہ، ان کو معیار اور کسوٹی بنا کے کرو گے، ان محکمات کو. وأخر متشابہات، اور کچھ آیت ایسی ہیں جو متشابہات ہیں. متشابہات وہ باتیں ہیں جو عقائد سے متعلق ہیں، ماوراء الطبیعات سے متعلق ہیں، ایسے امور سے متعلق ہیں جن کو دیکھا نہیں جا سکتا، حواس خمسہ سے محسوس نہیں کیا جا سکتا. اب ان کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ تشبیہی اور تمثیلی انداز اختیار کرتے ہیں، جیسے کہ موت کے لیے نیند کا لفظ اور نیند کے لیے موت کا لفظ استعمال کر دیتے ہیں، حالانکہ موت نیند نہیں ہے اور نیند موت نہیں ہے. یہ تشبیہ، تمثیلی اور تشبیہی انداز ہے. یہ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے کرسی کا لفظ استعمال کر لیا اپنے لیے، اس کی کرسی آسمان و زمین پہ چھائی ہوئی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ہے ان کے ہاتھوں پہ. یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی پنڈلی ہے، اللہ تعالیٰ جب اپنی پنڈلی ظاہر فرمائیں گے
اس قسم کی گفتگو قرآن مجید میں ہے. اب اس میں کہنا کیا چاہیے جب اس قسم کا کوئی سوال اٹھے؟ تو وہی جواب جو امام مالک نے دیا ہے کہ بھئی اتنی سی بات ہمیں معلوم ہے، باقی معلوم نہیں ہے. جو اللہ نے بتا دیا اس کو ہم کافی سمجھتے ہیں. اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا خوبصورت جملہ ہے، فرماتے ہیں ابہموا ما ابہمہ اللہ تعالی، جس چیز کو اللہ نے مبہم رکھا ہے اسے تم بھی مبہم ہی رکھو. ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ بتانا بھول گئے ہوں اور آپ اللہ تعالیٰ کو یاد دلاتے پھر کہتے ہیں آپ تو بھول گئے، لیکن ہم ذرا تحقیق فرما کے اس کو ذرا واضح کر دیتے ہیں. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بات بتانے کے لائق تھی اور پھر وہ بتائی نہ ہو. استغفر اللہ، اگر بتانے کے لائق ہوتی تو ضرور بتا دیتے، اور نہیں بتائی ہے تو اس لیے نہیں بتائی ہے کہ بتانے کے لائق نہیں تھی، چھپانے کے لائق تھی. اس لیے اللہ کی دی ہوئی معلومات میں اضافہ کرنے کی کوشش کرنا. فرمایا یہ غلط بات ہے، اس میں نہیں پڑھنا. اس میں قرآن مجید لفظ ہے کلمۃ اللہ روح منہ، روح منہ، حضرت عیسیٰ کو روح اللہ کہا گیا. اچھا بھی اللہ کی روح کیا ہوگی؟ یہ کلمۃ اللہ کیا ہوئے؟ اللہ کا بول. تو یہ اس معاملے میں جو صحیح طریقہ ہے علماء سلف کا، مجھے وہ بہت پسند آیا. جو بھی اس قسم کا مسئلہ آئے تو وہ کہتے ہیں کہ جیسا اللہ نے بتا دیا اتنا کافی ہے، اور یوں کہتے ہیں ما یلیق جلالتہ، جیسے اس کی شان کے لائق ہے بس وہی ٹھیک ہے، اس سے زیادہ ہم بات کرنے کو تیار نہیں ہیں. بھی اللہ کے ہاتھ سے کیا مراد ہے؟ کیا اللہ کے ہاتھ کی ایسی پانچ انگلیاں ہوں گی، یا اللہ کے ہاتھ کسی اور چیز سے بنا ہوا ہوگا؟ کچھ بتانے کو تیار نہیں ہے، اس سے گفتگو کرنے کو تیار نہیں ہے. بس ایک جملہ ما یلیق جلالتہ، جیسے اس کی جلال اور اس کی شان کے لائق ہے بس وہی ٹھیک ہے. تفصیل میں ہم کیوں پڑھیں؟ کیا ضرورت ہے ہمیں کہ اللہ تعالیٰ کی ساکھ اور اللہ کی پنڈلی جب قیامت میں ظاہر ہوگی تو یہ ہوگا؟ بھئی ساکھ سے کیا مراد ہے؟ کما یلیق جلالتہ، جیسے اس کی شان کے لائق ہے، بس اتنا کافی ہے. اس سے زیادہ کھود کرید کریں گے تو ذلیل و خوار ہوں گے. فرمایا اس لیے کہ اس کی تاویل تم ڈھونڈنا چاہو گے تو نہیں ڈھونڈ پاؤ گے، وہ تو صرف اللہ ہی جانتا ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، وہ لوگ جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہوتی ہے، فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ، تو وہ ان چیزوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں جن میں تشابہ ہوتا ہے، متشابہات ہوتے ہیں، اور اس میں ان کی دو نیتیں ہوتی ہیں، ابتغاء الفتنہ و ابتغاء تاویل، وہ کوئی فتنہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں، اور نئی سے نئی بات کی کھوج میں اور تاویل میں پڑھنا چاہتے ہیں. وما یعلم تاویلہ الا اللہ، اور اس کی تعویل کو، اس کی حقیقت کو تو صرف اللہ ہی جانتا ہے. جب فرمایا کہ صرف اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے، تو یار پیچھے ہٹاؤ، پھر آگے جانے کی اس معاملے میں اپنے فتوے اور نئی تحقیق فرمانے کی، نقطہ نوازی کرنے کی نہ گنجائش ہے نہ ضرورت ہے. آپ غور فرمائیں کہ یہ جتنے فرقے اٹھتے ہیں یہ انہی نقطہ نوازیوں سے اٹھتے ہیں. محکمات کی بنیاد پہ کوئی فرقہ کھڑا نہیں ہوتا. جتنے فرقے کھڑے ہوں گے متشابہات کی بنیاد پہ کھڑے ہوں گے. چھوڑ دیں ان کو، یار یہ تمہارا موضوع ہی نہیں ہے، بھائی اس پہ تو ہمیں گفتگو کرنے کو تیار نہیں ہے، تو وہ فرقہ واریت کی بنیاد اور اصل جو ہے وہ ٹوٹ جائے. والراسخون فی العلم یقولون آمنا بہ، اور یہ ہے اصل بات.
وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ, وہ لوگ جو علم میں راسخ ہوتے ہیں. یہاں سے یہ معلوم ہوا کہ ایمان کی اصل بنیاد جو ہے وہ علم ہے. پہلے علم آتا ہے پھر ایمان آتا ہے. پہلے ہم کسی چیز کو جانتے ہیں پھر مانتے ہیں. جس چیز کو جانا ہی نہیں اس کو مانا کیا. تو ایمان کی بنیاد علم ہے, اور ایمان کی حقیقت جو ہے وہ علم میں رسوخ, علم میں پختگی ہے. اور فرماتے ہیں جن کو اللہ علم میں پختگی دے دیتا ہے, یقولون, وہ یوں کہتے ہیں, آمنا بہ, ہم اس پہ ایمان لے آئے. ہمیں جتنا علم حاصل ہو گیا بس اس پہ ہم یقین کر چکے ہیں. اس سے آگے ادھر ادھر دائیں بائیں ہمیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. کل من عند ربنا, جو کچھ بھی ہمیں بتایا گیا ہے قرآن میں حدیث میں, یہ ہمارے پروردگار کی طرف سے آیا ہے. وما یذکر الا اولو الالباب, اور نصیحت تو صرف وہی لوگ حاصل کرتے ہیں جو عقل والے ہوتے ہیں. یہاں یہ بھی معلوم ہوا کہ نصیحت حاصل کرنے کے لیے, اور نصیحت حاصل کرنے سے مراد یہ کہ اس پہ عمل کرنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو اولو الالباب ہوتے ہیں, عقل والے, سمجھ اور دانش والے ہوتے ہیں. یہاں سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ قرآن مجید میں جس چیز کو بہت اہمیت دی گئی ہے وہ علم ہے, معرفت ہے, دانش ہے, اور ایک ایسی کیفیت ہے کہ انسان جو کچھ سوچے سمجھے اس میں بہکا ہوا نہ ہو, سیدھی سیدھی بات براہ راست جو متعلق ہے, غیر متعلق باتیں نہیں, جیسے انگریزی میں ٹو بیٹ اباؤٹ دی بش, وہ نہیں, سیدھی سیدھی بات, محکم پکی, اور اس پہ آدمی پختہ ہو اور اس پہ خوب دھیان دے, غور و فکر کرے. جو باتیں متشابہ ہیں, جو باتیں غیر متعلق ہیں, جن کا ہماری زندگی سے واسطہ نہیں ہے, جن کے بارے میں ہم سے پوچھا نہیں جائے گا, ان پہ وقت ضائع کرنا, ان پہ غور و فکر کرنا, اور ان کو جھگڑے کی بنیاد بنانا, یہ سب ابتغاء الفتنہ ہے. یہ فتنہ ڈھونڈنے کی بات ہے. عزیزان گرامی, یہاں ایک بات میں آپ سے اور بھی عرض کر دوں, اور بہت بنیادی بات ہے, اس کو ذرا دھیان سے سن لیں. بعض جگہ ایسا ہوتا ہے کہ فقہا میں اختلاف ہوتا, ایک مجتہد ایک فتویٰ دے دیتا ہے, دوسرا مجتہد دوسرا فتویٰ دے دیتا ہے. اب لوگ چکر میں پڑ جاتے ہیں کہ ہم اس پہ عمل کریں یا اس پہ عمل کریں. ایک مجتہد یہ کہتا ہے کہ میاں تم نماز کی ہر رکعت میں کسی نہ کسی شکل میں سورہ فاتحہ پڑھو, اس کے بغیر نماز ٹھیک نہیں ہو. ایک مجتہد یہ کہتا ہے کہ اگر تمہارا امام پڑھ رہا ہے تو وہ تمہاری طرف سے پڑھ رہا ہے, کافی ہو گئی. وہ اونچی پڑھ رہا ہے, وہ دھیمی پڑھ رہا ہے, وہ قرآت جہری ہے, قرآت سری ہے, ہر حال میں اس کی قرآت تمہاری قرآت کی جگہ پہ آ گئی. عزیزانِ گرامی, اب یہاں ہم نے دیکھا ہے مولویوں کو جھگڑتے, میں کہا تیری نماز نہیں ہوتی, وہ کہتا تیری نہیں ہوتی. ایک اصولی بات ذرا دھیان سے سن لیں, کیونکہ یہ سب متشابہات کے دائرے میں آ جاتا ہے, میں اس لیے اس پہ آج کھل کے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجتہد اگر صحیح رائے دے, صحیح فتویٰ دے, تو اس کے لیے اللہ کے ہاں سے دوہرا اجر ہے.
اور مجتہد امام فقیہ اگر غلط فتویٰ دے دے تو اس کے لیے اللہ کے ہاں ایک گنا اجر ہے. اگر صحیح فتویٰ دے دگنا اجر ہے, غلط فتویٰ دے دے تو بھی اجر ہے, ایک گنا اجر ہے. اچھا بھائی مجتہد اگر غلط فتویٰ دے اس کو تو مل جائے اللہ کے ہاں سے اجر, اور میں اگر اس کی بات مان لوں اور اس کی تقلید کر لوں تو مجھے پڑے جوتے, یہ کیا بات ہے؟ مجتہد اگر یہ کہہ دے غلط کہہ دیا اس نے کہ یار تم امام تمہارا قرات کر رہا ہے وہ کافی ہو گئی تمہاری طرف سے ہو گئی, چلو غلط کہہ دیا اس نے مجتہد نے, اس کو تو مل گیا اجر, وہ تو بن گیا امام اعظم. اور میں اگر اس کی بات مان لوں تو میری نماز ہی نہ ہو, میں بے نمازی بن گیا. یا کچھ عقل سے کام لو, موٹی عقل کی بات میں کر رہا ہوں. مجھ سے اگر کہتا ہے کہ تم امام کے پیچھے پڑھو ہر حال میں پڑھو, فرض کرو اس نے غلط کہہ دیا, غلط کہہ دیا اگر مجتہد نے, غلط فتویٰ اس نے دے دیا ہے تو اس کو تو اللہ کے ہاں سے اجر مل رہا ہے, تو اس کی تقلید کرنے والوں کو اجر نہیں ملے گا, اس کو جوتے پڑیں گے. اس لیے عزیزان گرامی ایک بات ذہن میں رکھیں, وہ لوگ جو مقام اجتہاد پہ فائز ہیں اور انہوں نے اجتہاد کر کے جو کوئی بھی قول اور فتویٰ دیا ہے, آپ جس پہ بھی عمل کریں گے آپ سنت پہ عمل کریں گے. وہ امام مالک ہو, امام ابو حنیفہ ہو, شافعی ہو, احمد بن حنبل ہو, ابن تیمیہ ہو, کوئی ہو, مجتہد ہوں. اب اگر انہوں نے اجتہاد کیا ہے, کوئی بھی فتویٰ دیا ہے, اس پہ آپ عمل کرتے ہیں, آپ پہ گرفت نہیں ہوگی. جب آپ پہ گرفت نہیں ہوگی تو آپ ایک دوسرے پہ گرفت کیوں کرتے ہیں؟ بھی تیری نماز نہیں ہوگی تو تیری نماز نہیں ہوگی. اس لیے عزیزان گرامی کسی مسئلے میں اتنی شدت اختیار نہ کریں کہ یہاں ابو حنیفہ کے اس فتوے پہ اگر کوئی عمل کرے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی, یہ جہالت کی بات ہے. یہ ابن تیمیہ کے اس فتوے پہ جو عمل کرے گا وہ دین سے نکل جائے گا, جہالت کی بات ہے. جب اللہ نے ان کو اجر دے رکھا ہے تو ان کی بات ماننے والوں کو بھی اجر ہی ملے گا. اس لیے کسی امام کے آپ مقلد ہوں, کسی امام کے فتوے پہ آپ عمل کریں نیک نیتی کے ساتھ, وہ دین کا راستہ ہے, وہ سنت کا راستہ ہے. اور اگر آپس میں جھگڑیں گے تو یہ شیطان کا راستہ ہے, ایک دوسرے کو کافر کہیں گے, ایک دوسرے کو گمراہ کہیں گے, یہ شیطان کا راستہ ہے.